السلام علیکم عباد بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ کیسے ہو بھائی؟ ٹھیک ٹھاک، شکر اللہ کا، ٹھیک ٹھاک۔ اچھا عباد بھائی، آج آپ ہمیں کیا کیا دکھا رہے ہیں؟ سر جی آج آپ کو ہم دکھائیں گے مکیش کے سوٹ، آپ کے لیے اسپیشل سوٹ لے کے آئے، مکیش والی سوٹ ہے، بہت اسپیشل ڈیزائننگ ہے، ریٹ بھی بہت مناسب پرائس ہے اور ڈیزائننگ بھی ماشاء اللہ سے بہت پیاری ڈیزائننگ ہے۔ یہ دیکھ لیں بھائی، یہ مکیش قمیص کا فرنٹ سائڈ ہے، بیک سائڈ جو سی ہے اس کا چٹک کام ہوتا ہے، اور یہ اس کے ساتھ دوپٹہ ہے، جو دوپٹہ ہے نا بھائی وہ اس کا فور سائڈ بارڈر دوپٹہ ہے، باقی سب کا ٹو سائڈ ہوتا ہے، پلو ہوتا ہے اس کا جو سا ہے، ہم نے وہ بنایا ہے فور سائڈ، چاروں طرف بارڈر بنایا ہے، وہ مکیش لگایا ہوا ہے۔ اور بھائی یہ ویسے زوم کر کے دکھا دے، یہ کتنا خوبصورت کام ہوا ہے، فنیشنگ دیکھ لے، اس کی صفائی دے چیک کر لے۔ یہ میں آپ کو دوسرا کلر دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھ لیں، یہ سکن کلر ہے ماشاء اللہ سے، یہ بھی بہت پیارا کلر ہے، اور آج کل شادیاں آ رہی ہے تو بہت زیادہ ڈیمانڈ تھی اس کی، تو اپنی کسٹمر کے لیے ہم نے یہ منگوا لیا۔ یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ، یہ بھی بہت پیارا کلر کمبینیشن، آپ چیک کر لیں کتنا خوبصورت کلر ہے۔ اب میں آپ کو دکھاؤں گا تیسرا کلر، یہ آ گیا مرون کلر ہے بھائی میرے، یہ کلر جو سے ہے نا یہ سلیکٹڈ کلر میں منگواتا ہوں، یہ دیکھ لیں، یہ دیکھو کتنا خوبصورت ڈیزائن ہے، اور اسی طرح اس کے ساتھ جو سے فور سائڈ بارڈر دوپٹہ، یہ چاروں طرف بارڈر بنے ہوئے ہیں، صحیح ہے؟ یہ آئے گا، اب میں آپ کو دکھا رہا ہوں ایک دوسرا ڈیزائن ہے، یہ بھی بہت ڈیسنٹ ڈیزائن ہے، مطلب لک بہت اچھی آتی ہے اس کی بھی، یہ لوگ بیچتے ہیں شاپ کیپر، یقین مانیے 12-12 ہزار، 10-10 ہزار کا بھائی یہ ایک سوٹ بیچتا ہے، اور آپ لوگوں کے لیے اسپیشل ڈسکاؤنٹ آفر ہوگی اس کی، یہ دیکھ لیں، یہ آپ کے لیے پرائس میں سب سے لاسٹ پہ بتاؤں گا، پہلے آپ ویڈیو دیکھ لیں ساری، اور اپنے ڈیزائن پسند کر لیں، کلر پسند کر لیں، پھر انشاءاللہ جن کو جو پسند آ رہی ہے تو وہ جو موبائل پہ آپ کو نمبر نظر آ رہا ہے تو ان پہ انشاءاللہ میسج کر دو، آپ کو آپ کا سوٹ بائے کر دیں گے۔ یہ دیکھ لیں، یہ بھی فور سائڈ بارڈر دوپٹہ ہے، اب یہ آئے گا اس کے ساتھ، یہ والا کلر ہے، یہ لڈو پیلا کلر ہے، یہ بھی بہت خوبصورت کلر ہے، یہ دیکھ، یہ کتنا پیارا کلر ہے، مہندی کے لحاظ سے اگر یہ پہن لو نا تو بہت اچھا کلر ہے، اور یہ مطلب ایک ہوتا ہے نا کم کام ہوتا ہے، اس کے درمیان میں آپ دیکھ لو نا فل ہیوی چٹک کام ہوا ہے دوپٹے پہ، فل ہیوی کام ہوا ہے، اور میں اب آپ کو دکھا رہا ہوں ایک اور کلر، یہ ہے بوٹل گرین، بوٹل گرین میں نے آپ کو نہیں دکھایا، یہ بوٹل گرین کلر ہے، صحیح ہے، یہ بوٹل گرین کلر آ گیا ماشاء اللہ سے، بہت خوبصورت ڈیزائن ہے اس کا، فل جال بنا ہوا ہے قمیص کا، اور یہ آئے گا اس کے ساتھ دوپٹہ، یہ دوپٹہ بنے گا، صحیح ہے، فور سائڈ بارڈر دوپٹہ، چٹا کام دیکھو کتنا خوبصورت کام ہوا ہے اس پہ، اور یہ دیکھ لیں، مکیش بھی اچھی والی مکیش ہے، وہ نارمل والی مکیش ہم نہیں لگاتے کہ مطلب پھر بعد میں انسان بد دعائے دے دے، تو وہ والے کام ہم نہیں کرتے، یہ دیکھ لو، یہ زنک کلر آ گیا، اور جو اتنا یہ سارے جو آپ کو دکھا رہے یہ اس وجہ سے دکھا رہے تاکہ بعد میں کوئی پکچر نہ مانگے، جس وجہ سے آپ کو ایک ایک سوٹ کھول کے دکھا رہے تاکہ آپ کو کلر کی سمجھ بھی آ جائے اور ڈیزائن کی بھی سمجھ آ جائے، یہ دیکھ لیں، بس جن کو جو پسند ہے اسکرین شاٹ لے لیں اور واٹس ایپ پہ میسج کر دیں، انشاءاللہ آپ کو سوٹ بائے کر لیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھ کتنا خوبصورت کلر ہے ماشاء اللہ، کلر تو کلر میں کوئی بات ہی نہیں ہے، اچھا اور جو کام ہے نا تو وہ بھی بہت ڈیسنٹ کام ہوا ہے، یہ پستاشیو کلر ہے، پستہ گرین کلر، یہ پستہ گرین کلر ہے، یہ کون سا ہے، قمیص کا فرنٹ ہے، ہاں جی یہ قمیص کا فرنٹ آئے گا، صحیح ہے، بازو پہ کام ہے، بیک سائڈ پہ، اور یہ بنے گا اس کے ساتھ چاروں طرف بارڈر دوپٹہ،
अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ फिरोजी कलर, जो कि ये भी बहुत डिसेंट कलर है। ये देखिए प्राइस जो दूंगा तो इंशाल्लाह साथ में गारंटी भी दूंगा प्राइस की, कि जो प्राइस मैं दूंगा। और कपड़ा भाई आप चेक कर लो कितना सॉफ्ट कपड़ा है, वही ऐसे मैं देख लगता रहा है हूँ। जैसे प्योर है। ये देखिए, ये अब मैं आपको दिखा रहा हूँ रेड कलर, ये अनारी रेड कलर है, पर अच्छा है, डिसेंट है। और ये आएगा इसके साथ दुपट्टा, ये आखिरी कलर है ये वाला, ये भी आपको दिखा देता हूँ। और पहले आई है पहले पाई है, जिनको जो पसंद है स्क्रीनशॉट ले ले और व्हाट्सएप पे आप मैसेज कर दे तो इंशाल्लाह आपको सूट भेज देंगे। ये देख लें। और अब मैं इसकी प्राइस जो सी है ये बताना चाह रहा हूँ, तो इसकी प्राइस से 8.5, नहीं 8 नहीं, आप लोगों के लिए ये स्पेशल डिस्काउंट ऑफर है 7.5 का। 7.5 का मतलब आपको थ्री पीस सूट मिलेगा, कमीज दुपट्टा शलवार थ्री पीस सूट आपको मिल जाएगा, साथ में ग्रिप की शलवार होगी जो कि वो भी अच्छी क्वालिटी वाली होगी। तब तक हमारे साथ रहिएगा और अल्लाह हाफिज़।